15 सदियां पहले मिंबर पर हुजूर ने अपनी एक हसरत बयान की थी। ये 15वीं सदी है। 1500 साल पहले मिंबर पर हुजूर ने अपनी एक हसरत बयान की थी और फरमाया था, कोई है जो मेरी ये हसरत पूरी कर दे। और मेरी माओ बहनों, बेटियों और जवानों और बुजुर्गों, आज भी हम अगर चाहें ना अपने नबी की वो हसरत पूरी कर सकते हैं। आसान है, मुश्किल भी कोई नहीं। इमामुल अंबिया सूरह मुल्क के फजाइल बयान कर रहे थे। सूरह मुल्क के फजाइल बयान फरमा रहे थे। ये सूरत है, 2 रकू हैं और 30 आयतें हैं इसकी। टोटल 30 आयतें हैं। छोटी सी सूरत, कोई इतनी बड़ी नहीं है। इमामुल अंबिया मिंबर पे फरमाने लगे, ओहिब्बो, ये मेरी हसरत है, ये मेरी तलब है, ये मैं चाहता हूं, अन तकून हाज़िही सूरत फी कल्बि कुल्लि रजुलिन व इम्रअतिन मिन उम्मती। इमामुल अंबिया ने फरमाया, मेरी हसरत है मेरे उम्मतियों कि ये जो सूरह मुल्क है ना, मेरे हर उम्मती के सीने में चली जाए। यानी हर कोई इसे जुबानी याद कर ले, ये मेरी हसरत हुजूर ने फरमाया। कुर्बान जाए हुजूर के सहाबियों पर, सहाबियात पर। तो जो रावी इस हदीस के हैं ना, वो कहते हैं उस दिन मदीना में ना कोई मर्द बचा था, ना कोई औरत बची थी, ना कोई आजाद बचा था, ना कोई गुलाम बचा था। सब ने ये सूरत याद कर ली थी कि जब आका की हसरत है तो आज ही याद करते हैं। मदीना के हर फर्द को सूरह मुल्क जुबानी याद थी। वो इस तरह हसरतें पूरी करते थे। तो इसके टोटल 2 रुकू हैं और 30 आयतें हैं। अब हमारे रिक्शे चलाने वाले जो दिन भर ऊपर गाने चलाते हैं, सुजुकियों के ड्राइवर दिन भर ऊपर गाने चलाते हैं, इस तरह होटलों वाले दिन भर गाने सुनते और चलाते हैं। बसों में सिर्फ गाने नहीं है, LCDs लगी हैं, फिल्में चल रही हैं। टच मोबाइलों में जवान लड़के लड़कियां फिल्में देखते हैं, ड्रामे देखते हैं। अगर वो सारी चीजें डिलीट कर दे और हर कोई सूरह मुल्क सुनने लग जाए, तो जितना भी डल हो न कुंद ज़हन हो बंदा, सुबह से शाम तक अगर एक आयत सुनता रहे ना, तो शाम तक वो आयत उसे याद हो जाती। और 30 आयतें हैं, महीने में 30 दिन होते हैं। 30 दिनों में ये पूरी सूरत याद हो जाएगी। रोजाना सिर्फ एक आयत सुननी है सुबह से शाम तक। तो रक्षों पे अगर ये चले, सुजुकियों में चले, होटलों पे चले, घरों में चले, टच मोबाइलों में सुने, जिनको अल्लाह ने कारें दी हैं, वो बाकी सीढ़ियां चूर कर दे, आग लगा दे उन्हें, और सिर्फ तिलावत सुने कुरान की, सूरह मुल्क सुने। सुन सुन कर भी ना कुरान दिल पे नक्श हो जाता। ये कुरान का एजाज। और हुजूर की हसरत पूरी हो जाएगी। और फिर इमामुल अंबिया के गुलामों, जो बंदा ये सूरत पढ़ता है ना, उसे मिलता क्या है, ये सुनिए गौर से। तुम्हारे मेरे नबी खबर देते हैं, जब वो बंदा कब्र में चला जाता है और मट्टी डाल के लोग पलट आते हैं ना, तो फिर आप जानते हैं कि फरिश्ते आते हैं इम्तिहान लेने। 3 सवाल करते हैं, मर रब्बुक वमा दीनुक वमा कुन्त तक़ूलु फी हक़्क़ि हाज़ा रजुलिल लज़ी बुइसा फ़ीकुम। ये सवाल करते हैं। तो तुम्हारे मेरे नबी फरमाते, सवाल वाले फरिश्ते बाद में आते हैं, सूरह मुल्क पहले पहुंच जाती। 30 आयतें हैं सिर्फ, और 2 रुकू हैं, और 1 महीने में याद करनी है, कोई मुश्किल नहीं। तो इमामुल अंबिया के फरमाते हैं सूरह मुल्क पहुंच जाती, और करती क्या है, उस पूरी कब्र को ना अपने नूरानी परों के घेरे में ढांप लेती, नूरानी परों में ढांप लेती। फरिश्ते आते हैं इम्तिहान लेने के लिए उस कब्र की तरफ, और उन्हें रास्ता ही नहीं मिलता अंदर जाने का। हदीस पाक में इमामुल अंबिया के गुलामों, उसके जिंदगी भर के गुनाहों का अजाब भी तैयार होता है। वो आता है कब्र की तरफ, अंदर जाने का रास्ते कोई नहीं। सूरह मुल्क ने पूरी कब्र को ढांप लिया, अपने परों से छुपा लिया अपने परों के अंदर। फरिश्ते अर्ज करते हैं, अजाब मौला तेरा हुक्म था जाओ इम्तिहान लो, मगर अंदर कोई शय जाने नहीं देती। ताकत देखो सूरह मुल्क। फरिश्ते कहते हैं, मौला कोई शय हमें रोक रही, अंदर नहीं जाने देती। अब अल्लाह आवाज देता है, मेरे भेजे हुओं को किसने रोका है? ये तुम्हारे मेरे नबी खबर दे रहे हैं। सूरह मुल्क बोलती है, मौला मैंने रोका है।
مولا میں نے روکا ہے. اللہ فرماتا ہے کیوں روکا ہے؟ سورہ ملک. اب حدیث کے لفظ ہے تو جا دے لو. ان کا ترجمہ ہے سورہ ملک قبر والے کی طرف سے رب سے جھگڑا شروع کر دیتی ہے. اللہ سے جھگڑنے لگ جاتی ہے اور کہتی ہے مولا میرا سوال یہ ہے جب یہ مجھے پڑھتا تھا تو اس کی طرف فرشتے آئے کیوں ہیں؟ اس کی طرف عذاب آیا کیوں ہے؟ یہ روزانہ مجھے پڑھ کے سوتا تھا زندگی میں. کیوں آئے فرشتے، کیوں آیا عذاب؟ جھگڑا کرتی ہے. اور اللہ کو کیا کہتی ہے؟ امام الانبیاء کے غلاموں سورہ ملک کہتی ہے، حضور فرماتے ہیں سورہ ملک کہتی ہے مولا یا اعلان کر میں تیرا کلام نہیں ہوں، یا مجھے اپنے قرآن سے مٹا یا پھر میری مان اور اس کی بخشت کر. اب سننا غور سے، پوری حدیث سناتا ہوں آپ کو. اللہ رب العزت آواز دیتا ہے اے سورہ ملک قد شفاعتوں کے فی ہے. اللہ فرماتا ہے خوش ہو جا میں نے تیری مان لی، میں نے اس کی بخشت کر دی. امتحان والے فرشتے بھی واپس چلے گئے، قبر میں داخل ہی نہیں ہونے دی اس نے. سب عذاب لوٹ گئے، اس کی بخشت ہو گئی. امام الانبیاء فرماتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہی سورہ ملک جس نے پروں میں پوری قبر لی تھی نا، اب یہ ایک جنت کی حور کی شکل میں بدل جاتی، جنتی حور کی شکل میں بدل جاتی اور قبر کے اندر چلی جاتی ہے. فوادع فاہا علی فیہ، حدیث کے لفظ ہے اپنا منہ رکھ دیتی ہے اس قبر والے کے منہ پر. اپنا منہ قبر والے کے ہونٹوں پہ رکھ دیتی، اپنے ہونٹ اس کے ہونٹوں پہ رکھ دیتی. اور تمہارے میرے نبی فرماتے ہیں اس کے ہونٹ چومتی ہے، بوسے دیتی ہے اور کیا کہتی ہے؟ کہتی ہے مرحباً بہذا الفم فربما تلانی. کہتی ہے میں اس منہ کے قربان جاؤں جس نے کئی بار دنیا میں میری تلاوت کی ہے. اس منہ کو چومتی ہے قبر میں. ہمیں کیا دیتے ہیں؟ عقیدہ کیا دیتے ہیں بعض بدبخت لوگ؟ قبروں والے تو مٹ گئے، ختم ہو گئے، مٹی ہو گئے اور معلوم ہی نہیں اندر کیا ہو رہا ہے. سورہ ملک حور بن کے اس کے منہ کو چوم رہی ہے، اس کے ہونٹوں پہ بوسے دے رہی ہے اور کہتی ہے میں صدقے جاؤں اس منہ پر جس نے کئی بار زندگی میں میری تلاوت کی ہے. اور امام الانبیاء کے غلاموں بات یہاں ختم نہیں ہوتی ہے. امام الانبیاء فرماتے ہیں جب منہ چوم کر ہٹتی ہے نا پھر سینہ چومنے لگ جاتی ہے اور کیا کہتی ہے؟ مرحباً بہذا الصدر فربما وعانی. کہتی ہے میں اس سینے کے قربان جاؤں جس نے زندگی میں مجھے پڑھ پڑھ کر یہاں محفوظ کر لیا تھا، یہاں سینے میں محفوظ کر لیا، یعنی زبانی یاد کر لیا تھا، مجھے پڑھ پڑھ کے سن سن کے یاد کر لی. میں اس سینے کے قربان جاؤں. قربان جائیں میرے مولا تیری رحمتوں کی. بات یہاں ختم نہیں ہوتی ہے. تمہارے میرے نبی فرماتے ہیں پھر چومتی چومتی نہ پورے جسم کو، پھر اس کے پاؤں پہ آتی ہے اور اس کے دونوں پاؤں چومتی ہے. وہ حور دونوں پاؤں چومتی ہے اور کیا کہتی ہے؟ مرحباً بہاتین القدمین بہاتین القدمین فربما قامتا بی. کہتی ہے میں ان پاؤں کے قربان جاؤں جن پہ کھڑے ہو کر دنیا میں کئی بار اس نے میری تلاوت کی ہے. تصور کریں اب جو صرف سورہ ملک پڑھتا ہے اس کو اتنی عزت دی جا رہی ہے تو جو پورا قرآن پڑھتا ہے زندگی بھر اس کا مقام کیا بنے گا؟ آپ تصور کریں. تو 2 رکوع ہیں اور 30 آیتیں ٹوٹل اس کی. روزانہ ایک آیت بھی یاد کریں، مہینے میں سورت یاد ہو جائے گی اور حضور کی حسرت پوری ہو جائے گی. تو ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اس طرف آنا چاہیے، قرآن یاد کریں، قرآن سنیں، قرآن پڑھا کریں، لیکن اس طرف توجہ نہیں دیتی. اور صوفیاء کا ٹوٹکا سن لیں، فقیروں کے ٹوٹکے. اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ مہینے میں 30 دن ہوتے ہیں، جس دن پہلی رات کا چاند نکلے نا
جس کو سورہ ملک یاد ہو یا دیکھ کر پڑھ سکتا ہو یا پڑھ سکتی عورت، وہ چاند کو دیکھنے کے بعد صرف ایک بار سورہ ملک پڑھ لے، پہلی رات کا چاند دیکھنے کے بعد۔ اگر زبانی یاد ہو تو سامنے چاند کے کھڑے ہو کے نا دیکھتے دیکھتے پڑھ لے۔ اولیاء کرام فرماتے ہیں اللہ کی عزت کی قسم، مہینے میں 30 دن ہے اور اس کی 30 آیتیں ہیں، اس کی ہر آیت ہر دن کی محافظ بن جاتی ہے۔ اور اس مہینے میں اس حد تک صوفیاء نے لکھا اور فقیروں نے، اس مہینے میں اگر آسمان بھی زمین پہ گر جائے نا، اس بندے کا بال بھی ٹیڑھا نہیں ہوگا جس نے یہ عمل کر رکھا ہوگا۔ کتنی طاقت! تو اگر یہ بھی نہ کر سکیں تو پھر افسوس ہے ہماری زندگی پر۔